अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर वाफियत से होंगे, अमन व आमान के साथ होंगे। और हम शुक्रगुजार हैं एक बार फिर अपने परवरदिगार के कि उसने हमें फिर से ज़िंदगी की एक और नेमत से नवाज़ा, एक और मोहलत से नवाज़ा, एक बहुत ही प्यारे दिन से नवाज़ा अल्हम्दुलिल्लाह, कि हम आज फिर एक दूसरे से बातचीत कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छी अच्छी बातें शेयर करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और आज फिर से हम एक दूसरे से बातचीत करने के काबिल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्रगुज़ार हैं उस परवरदिगार के कि उसने हमें इस काबिल समझा कि हमें ज़िंदगी की एक और मोहलत और तोहफ़े से नवाज़ा अल्हम्दुलिल्लाह। एक बेहतरीन नींद से नवाज़ा, सेहत से नवाज़ा, सलामती से नवाज़ा, हाथ पाँव चल रहे हैं, दिल दिमाग अच्छे से काम कर रहे हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्र है उस परवरदिगार की ज़ात का कि जिसने हमारे कहे बगैर ही हमें इतना प्यारा ज़िंदगी का एक और दिन नवाज़ा, दिन से नवाज़ दिया और ये तोहफ़ा दिया हमें कि हम एक बार फिर उसकी इबादत बजा लाएँ, उसका शुक्र अदा करें अल्हम्दुलिल्लाह। छोटी-छोटी चीज़ों पर उसका शुक्रिया अदा करना वाजिब है। आज घर में क्या बना है खाने में, कितना शुक्र है परवरदिगार का, परवरदिगार हमारे घर में खाना बना है अल्हम्दुलिल्लाह। और इस चीज़ की जो अहमियत है वो उनसे हमें उनसे हमें सीखनी है कि जिनके घर में खाना नहीं बन पाता, कितने-कितने दिन फाकों में गुज़र जाते हैं और अपने घर में खाना बनने की कितनी खुशी होती है, चाहे वो एक सिंपल सी दाल हो, एक बहुत अच्छी सी या एक हल्की-फुल्की सी सब्ज़ी ही हो। इस नेमत को, इस तोहफ़े की जो समझ है ना, वो वही लोग समझ सकते हैं कि जो इन हालात से गुज़र रहे हैं कि जिनको खाने के लिए इंतज़ार करना पड़ता है। तो हम कितने शुक्रगुज़ार हैं उस परवरदिगार के, कितना मेहरबान है वो परवरदिगार कि जो हमें अच्छी-अच्छी नेमतों से नवाज़ता है अल्हम्दुलिल्लाह। शुक्रगुज़ार हैं उस परवरदिगार के अल्हम्दुलिल्लाह कि उसने हमें हर नेमत से नवाज़ा, सब नेमतों से नवाज़ा। सेहत है अल्हम्दुलिल्लाह, ज़िंदगी की मोहलत है, इस काबिल हैं हमारे हाथ-पाँव कि हम अपने परवरदिगार की इबादत कर सकें। ज़बान इस काबिल है कि उसके ज़िक्र में मशगूल रह सकें अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी याद में मशगूल रह सकें। शुक्र है उसकी ज़ात का। और फिर इतने प्यारे वसीले, इतने पाक वसीले, पंजतन पाक, बारह इमाम, 14 मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और इतनी प्यारी-प्यारी मिसालें, इतने प्यारे-प्यारे मैसेजेस जो वो हमें दे के गए। मैं तो कहती हूँ कि जितने हम अमीर हैं, शायद ही दुनिया की कोई मखलूक इतनी अमीर होगी, शायद ही दुनिया की कोई और रिलीजन से ताल्लुक़ रखने वाले कोई इतने अमीर होंगे जितने हम अमीर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कितने खूबसूरत और प्यारे वसीले हैं ये नबी, जो हमारे नबी हैं, ये सिर्फ़ हमारे नबी नहीं, पूरी दुनिया के नबी हैं। हर हर सब के नबी हैं, इंसानों के, जानवरों के, अल्लाह ने जो मखलूक़ात बनाई हैं उनके नबी हैं। जो इमाम खुदा ने उतारे थे ज़मीन पर, अपनी पाक हुज्जतें, वो सिर्फ़ हमारे लिए नहीं बल्कि दुनिया की तमाम तर मखलूक़ात, तमाम तर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के लिए, सबके लिए रहमतें हैं। लेकिन मुझे इतनी खुशी होती है कि हम इतने प्यारे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह परवरदिगार का शुक्र है कि तमाम तर मखलूक़ात में, क्योंकि परवरदिगार ने हमें अशरफुल मखलूक़ात का भी दर्जा दिया है, क्योंकि हमारे पास ज़हन है, सोचने समझने की सलाहियत है, दिमाग है जो काम करता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह सबसे ज़्यादा अमीर हम हैं कि हम ना सिर्फ़ इन हुज्जतों को समझ सकते हैं, इनके आने का मकसद समझ सकते हैं, बल्कि जो इन्होंने कुर्बानियाँ देकर हमें दिया, हमें समझाया, जो दौलत से नवाज़ा कि हम अपने परवरदिगार की मोहब्बत और अताअत की जो दौलत हमें इन्होंने दी, तो हम उसके कितने शुक्रगुज़ार हैं। इंशाअल्लाह कि अल्लाह हमें इन चीज़ों की सूझ-बूझ दे हमें। हमें लगता है कि शायद हमारे हमारे वालिदैन, क्योंकि हमारे आबा और अजदाद मुसलमान थे, हम भी मुसलमान हो गए, इसमें ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, नहीं। हमें इन चीज़ों पर गौर करना है, हर गुज़रते दिन के साथ लम्हा ब लम्हा गौर करना है। हमारा क्या मकसद है? हमारे आने का दुनिया में क्या मकसद है? और हमें परवरदिगार की कौन-सी मखलूक के काम आना है, किस-किस के काम आना है, कहीं किसी को हमारी ज़रूरत तो नहीं है। अगर हम अपनी जेब से किसी की मदद नहीं ना कर सकते, हम अपने अच्छे अल्फ़ाज़, अच्छे इख़लाक़ और अच्छे किरदार से ज़रूर मदद करेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। आप किसी को 2 अच्छे लफ़्ज़ दे दें, नहीं दे सकते, आज किसी से मुलाकात नहीं हुई, घर से बाहर निकलना नहीं हुआ, किसी हमसाये से मुलाकात नहीं हुई, किसी अज़ीज़ रिश्तेदार से मुलाकात नहीं हुई, कोई बात नहीं। हम हाथ उठाकर उसके हक़ में दुआ कर सकते हैं, बेहतरीन अच्छी दुआ कर सकते हैं कि बेशक जब हम किसी के हक़ में बेहतरीन दुआ करते हैं, तो परवरदिगार के फ़रिश्ते हमें कह रहे होते हैं कि ए इंसान, तेरे हक़ में भी ऐसा ही हो, तेरे हक़ में भी ऐसा ही हो। तो हमें दुआ करते दूसरों को ज़्यादा दुआ में याद रखना है कि पता नहीं किसके सदक़े और वसीले से परवरदिगार हमारी भी हाजात को अपने दरबार में कबूल करे, परवरदिगार हमारी भी दुआओं को सुन ले। और कहते हैं ना
کہ جب ہم کسی اور کے حق میں دعا کرتے ہیں تو ہمیں پھر اپنے لیے دعا کرنی نہیں پڑتی کہ پروردگار عالم بغیر ہمارے زبان ہلائے ہی ہماری ضروریات کو سمجھ جاتا ہے۔ بے شک وہ تو کریم ہے، پروردگار رحیم ہے، اور جو وسیلے اس نے ہمیں ہمارے لیے بھیجے تھے، جو میسنجرز اس نے ہمارے لیے بھیجے تھے، ہمیں ان کا بھی ہر پل شکریہ ادا کرنا ہے۔ 2 رکعت نماز ادا کر کے ضرور، ہر کسی بھی ایک نماز کے بعد اب ضرور جس ہستی کا دن ہو، یعنی ہر جو ہمارا دن ہے وہ کسی امام سے ملحق ہے، کسی نہ کسی امام سے مناسبت رکھتا ہے، جیسے کہ منڈے ہے ہمارے جناب رسول خدا علیہ الصلوۃ والسلام کا دن ہے، امام حسن و حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا دن ہے، منگل کا دن ہے امام زین العابدین، امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے مناسبت رکھتا ہے یہ دن۔ بدھ کا دن ہمارے 7ویں امام، ہمارے باب الحوائج، ہمارے امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، ہمارے امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام سید الشہداء بھی ہیں، اور الحمدللہ جو مشہد والے ہمارے مولا ہیں، غریب الغربا بھی جن کو کہا جاتا ہے، یہ ان کے القاب ہیں جن سے ہم انہیں پکارتے ہیں، الحمدللہ ان کا دن ہے، ان سے مناسبت رکھتے ہیں یہ دن۔ اور امام علی تقی علیہ الصلوۃ والسلام، پھر جمعرات کا دن امام عسکری علیہ الصلوۃ والسلام، امام تقی علیہ الصلوۃ والسلام، امام نقی علیہ الصلوۃ والسلام، اور پھر آج جمعے کا دن ہے، الحمدللہ عبادتوں سے بھرپور دن ہے، ہمارے زندہ امام سے مناسبت رکھتا ہے یہ دن، الحمدللہ۔ اور آج الحمدللہ ہمارے پاس دیکھیں آج کے دن میں کتنی ساری برکات ہیں نا، ایک تو جمعۃ المبارک کا دن ہے، عبادتوں سے بھرپور، حاجات سے بھرپور، اور آج کا دن مناسبت رکھتا ہے ہمارے وقت کے زندہ امام سے، ہمیں ان کو بھی یاد رکھنا ہے، ہمیں ان کو بھی اپنے سلام میں یاد رکھنا، ان کو سلام کرنا ہے، ان کے صدقے سے حاجات بھی مانگنے اور ان کے ظہور کی دعا بھی کرنی ہے۔ اور تیسری کیا اچھی بات ہے کہ امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے وقت کے زندہ امام کے بابا، ان کے والد گرامی کی آج ماشاءاللہ ولادت باسعادت ہے، الحمدللہ، جو آپ سب کو مبارک ہو، الحمدللہ۔ یہ اللہ کی کتنی پیاری پاک حجتیں ہیں، یہ تو اللہ کا پیغام لے کر آئی تھیں، تو خدا کی نعمتوں کا ادراک انہوں نے ہمیں کرنا سکھایا کہ کیا ہمارے پاس کیا ہے، کتنے امیر ہیں ہم، الحمدللہ۔ تو پروردگار سے دعا کرتے ہیں پروردگار عالم ہم سب کو ان دعاؤں میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے جو ہم دوسروں کے لیے کرتے ہیں، الحمدللہ۔ آج جمعے کا دن ہے، آئیے مل کر آج جمعے کی دعا کا ترجمہ سنتے ہیں۔ اعوذ باللہ من شر الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمد اس خدا کے لیے ہے کہ جو ہستی اور زندگی میں سب سے اول ہے اور چیزوں کے فنا ہونے کے بعد سب سے آخر میں موجود ہوگا، وہ ایسا علم والا ہے کہ جو اس کو یاد کرے اسے بھولتا نہیں، جو شکر کرے اسے کمی نہیں آنے دیتا، بے شک، اور پکارنے والے کی پکار کو مایوس نہیں کرتا، جو امید رکھے اس کی امید کو منقطع نہیں کرتا۔ خداوندہ میں تجھے گواہ بناتی ہوں کہ تیرا گواہ ہونا ہی کافی، اور میں تیرے تمام فرشتوں، آسمانوں کے رہنے والوں، حاملین عرش، اور تیرے ان نبیوں اور رسولوں کو جنہیں تو نے بنا کر بھیجا، ہر قسم کی مخلوق جو تو نے پیدا کی، سب ہی کو گواہ بنا کر شہادت دیتی ہوں کہ بے شک تو خدا ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو یکتا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں، اور نہ برابر کا ہے، تیرے قول میں اختلاف اور تبدیلی نہیں، اور شہادت دیتی ہوں کہ نبی برحق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، تیرے عبد خاص اور تیرے رسول ہیں، انہوں نے تیرے احکام تیرے بندوں تک پہنچائے اور تیری الوحیت کے لیے جہاد کیا جس طرح جہاد کرنے کا حق ہے، انہوں نے تیرے ثواب کی بشارت دی جو حق ہے اور تیرے اس عذاب سے ڈرایا جو بجا ہے۔ خداوندہ جب تک مجھے زندہ رکھنا، اپنے دین پر قائم رکھنا اور ہدایت دینے کے بعد میرے دل کو ٹیڑھا نہ کرنا اور مجھے اپنی طرف سے رحمت عطا فرمانا کہ بے شک تو بڑا ہی عطا کرنے والا ہے۔ محمد و آل محمد پر رحمت کاملہ نازل فرما، مجھے ان کے پیروکاروں اور شیعوں میں قرار دے اور انہی کے گروہ کے ساتھ محشور فرما، مجھے نماز جمعہ اور جو کچھ آج کے دن تو نے مجھ پر واجب کیا ہے اسے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور روز قیامت جب اہل اطاعت پر تیری عنایات ہوں گی تو مجھے بھی حصہ دینا کہ تو صاحب اقتدار اور حکمت والا ہے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنے پروردگار سے دعا کرتے ہیں خدا را کہ جو دعائیں، جو حاجات، جو درخواستیں اور جو دل کی باتیں ہم نے تیرے دربار میں رکھی ہیں پروردگارہ، ان پر اپنی مہر دستخط کر دینا میرے مولا جناب زہرا کے صدقے، ان کے ان حاجات کو اپنے دربار میں قبول و مقبول فرمانا، سب کو اپنی امان میں رکھنا، دنیا میں جہاں جہاں جو لوگ ہیں پروردگارہ جو تیرے دین کے لیے کام کرتے ہیں، جو تیری رضا کے لیے کام کرتے ہیں، خدا ان سب کو ان کے دلی نیک اور جائز مقاصد میں کامیابی عطا فرما پروردگار۔
جو مرحومین دنیا سے جا چکے ہیں، جو والدین دنیا سے جا چکے ہیں، خدا را میرے والدین سمیت ان سب کی بخشش فرما، مغفرت فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ قرار دے، اور ان کی قبروں کو پنجتن کے نور سے روشن فرما دے انشاءاللہ۔ جو والدین سلامت ہے، خدا ان کے ہاتھوں کو سلامت رکھے، جو دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے ہیں نا، ان کے خدا ان کو سلامت رکھے، ان کو زندگی دے، ان کی اپنی اولادوں کے سر پہ قائم رکھے انشاءاللہ العزیز۔ جو ہماری اولادیں ہیں، خدا ان کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائے، اور ہم جو اپنے والدین کی اولادیں ہیں، ہمیں پروردگار اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنائے دنیا و آخرت میں۔ آج ہمارے وقت کے امام کا بھی دن ہے، تو اپنے امام کو سلام کرنا نہیں بھولنا ہے۔ السلام علیکہ یا مولا یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتنة الزمان ومن شر الشیطان۔ السلام علیکہ یا شریک القرآن، مظہر الایمان، کامی الکفر والطغیان، دافع الظلم والعدوان۔ السلام علیکہ یا امام زمانہ، اجل اللہ تعالی و فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک ظہورک ظہورک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کل کی دعا کے ساتھ انشاءاللہ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔